السلام علیکم سامعین، 5 شعبان المعظم اور 16 فروری ہے۔ خبر کا عنوان ہے شمبو بارڈر پر سب انسپکٹر کی موت۔ کسانوں کے دہلی کوچ کے اعلان کو آج چوتھا دن ہے اور اس دوران امبالہ کے شمبو بارڈر پر تعینات جی آر پی کے ایس آئی ہیرا لال کی موت ہو گئی ہے۔ اس کی وجہ آنسو گیس کے گولے سے دم گھٹنا بتائی جا رہی ہے۔ وہیں آج پھر شمبو بارڈر پر تناؤ کی حالت بن گئی ہے، پھر پولیس اور کسان آمنے سامنے ہو رہے ہیں۔ پولیس نے آنسو گیس کے گولے داغے ہیں۔ جیسے میں نے پہلے بتایا تھا، آج صبح کے وقت میں شمبو بارڈر پر ایک کسان کی موت ہو گئی تھی۔ یہ موت ہارٹ اٹیک سے ہوئی تھی۔